الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میرے بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں ہمارے پروگرام رمضان کیسے گزارے میں ہم آج انشاءاللہ رمضان کا آخری حصہ اور رمضان کے بعد کیا ہوگا اس کے متعلق انشاءاللہ چند باتیں قرآن و حدیث کی روشنی میں دیکھیں گے میرے بھائیوں اور بہنوں جیسے کہ آپ جانتے ہیں ہمارا معاشرہ سیزنل عبادت والا معاشرہ بن گیا ہے رمضان میں ماشاءاللہ بہت سارے لوگ نمازیں پڑھنے لگتے ہیں دینداری کا ماحول ہوتا ہے غلط کام چھوڑ دیتے ہیں ٹی وی فلمیں وغیرہ چھوڑ دیتے ہیں لیکن یہ بات چھپی نہیں ہے کسی سے کہ رمضان ختم ہوتے ہی بہت سارے لوگوں کا کیا معاملہ ہوتا ہے بہت سارے لوگ کس طرح سے غلط کاموں میں دوڑ دوڑ کر جاتے ہیں کس طرح سے بہت ساری فلمیں بھی یہاں تک کہ رکی رہتی ہے کہ رمضان ختم ہوگی تب وہ ریلیز ہوتی ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ مسلمان بہت سارے ایسے ہوتے ہیں جو رمضان میں جیسے کہ بھوکے ہو جاتے ہیں یہ تمام چیزوں کے لیے اور دوڑ دوڑ کے ان چیزوں میں آگے بڑھتے ہیں لیکن صحیح بات تو یہ ہے کہ رمضان میں ہم نے روزے رکھیں تو کیا کلچرل طور پر خالی ایک ماحول کے اعتبار سے یا قومی اعتبار سے سب لوگ روزہ رکھ رہے ہیں تو ہم بھی رکھ رہے ہیں اس وجہ سے تھا یا ایمانن و احتسابن کے ساتھ تھا پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا من صام رمضان ایمانن و احتسابن جو رمضان کے روزے رکھے ایمان کے ساتھ اور ثواب کی امید کے ساتھ غفر لہ ما تقدم من ذنبہ اس کے پچھلے گناہ معاف کیے جائیں گے صحیح بخاری کی حدیث ہے یعنی ایمان کے ساتھ نا ہم نے روزے کیوں رکھے یہ رمضان کی عبادت کیوں تھی ذرا اس سوال کا جواب بتائیے کیا اس لیے تھی سب لوگ کر رہے ہیں اس لیے میں کر رہا ہوں بس ہمارے یہاں ماحول ہے ہمارے کلچر ہے کلچر تو صحیح بات تو یہ ہے ہم نے یہ ایمان کی وجہ سے رکھا ہم نے اس لیے رکھا کیونکہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں اللہ ہمارا رب ہے ہم یہ جانتے ہیں کہ اللہ ہی کے کنٹرول میں سب کچھ ہے اللہ ہی کے پاس سب کو واپس جانا ہے یہ تمام چیزیں اللہ ہی کے ہاتھ میں ہیں اور ہم سب اللہ کے محتاج بندے ہیں ہمارے ہاتھ میں نہیں اللہ کے ہاتھ میں ہے جب یہ احساس دل میں ہے تو اللہ تعالیٰ کی مرضی کو پورا کرنا جو اللہ کے حکم پر عمل کرنا اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا یہ ہمارا مقصد تھا اور حقیقت یہ ہے کہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے بے مقصد نہیں بنایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں قرآن اللہ کی کتاب ہے اور مرنے کے بعد حساب کتاب کا دن ہے جس دن ہم سب کو کھڑے ہونا ہے اور یہی حقیقت ہے اور رمضان ہمارے لیے ایک تربیت کا ماحول تھا ایک ٹریننگ ورک شاپ تھا جس میں لعلکم تتقون تاکہ تم تقوا سیکھو یہ ہمارا مقصد تھا میرے بھائیوں بہنیں یہ جو ماحول کئی مسلمانوں میں ہے یہ چیز پر ہمیں روک لگانی ہے ہمیں اس چیز کو چینج کرنا ہے ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے کو انکریج کریں اچھے ماحول میں تو میں آپ کے سامنے چند باتیں رکھنا چاہتا ہوں جو باتیں اگر ہم سب غور کریں پہلے اپنے خود کے لیے اور پھر انشاءاللہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ ہم اس ماحول کو بدلنے میں کچھ ذریعہ بن سکیں سب سے پہلے دیکھا جاتا ہے کہ بہت سارے لوگوں میں دینداری چھوڑ دیتے ہیں نمازیں روک دیتے ہیں داڑیاں تھوڑی تھوڑی آنے لگی ہوتی ہے تو عید کے دن ہی صاف ہو جاتی ہے گھر میں ٹی وی بند ہوتا ہے فلمیں بند ہوتی ہیں گانا بجانا بند ہوتا ہے ٹی وی سے اچھا کام ہو سکتا ہے لیکن ٹی وی کا غلط کام وہ شروع کر دیتے ہیں عید کے دن سے ہی شروع کر دیتے ہیں تو میرے بھائی اور میری بہنیں یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ سب ہمارے خلاف ہی دلیل ہے ہم یہ بات پر غور کریں کہ اللہ تعالیٰ صرف رمضان میں ہمارا رب ہے کیا اللہ تعالیٰ سال کے 12 مہینے ہمارا رب نہیں ہے کیا ہم صرف رمضان ہی مسلمان ہیں یا ہم سال بھر اللہ کے بندے ہیں اللہ تعالیٰ کے احسان تو ہم پر سال بھر ہے تو ہمیں سال بھر اللہ کی عبادت کرنی چاہیے زندگی بھر کرنا چاہیے قرآن کی آیت ہے سورہ ہجر کی سورہ نمبر 15 آیت نمبر 99 اعبد ربک حتی یاتیک الیقین اپنے رب کی عبادت کر یہاں تک کا کہ الیقین تک نہ پہنچ جائے اور الیقین کیا ہے تفسیر میں آتا ہے یہ الیقین ہے یہ وہ چیز ہے جس کا سب کو یقین ہے یہاں تک کہ جن کے پاس ایمان نہیں ہے ان کو بھی یقین ہے اس چیز کا وہ ہے موت تو اللہ کی عبادت کب تک کرنا ہے رمضان ختم ہونے تک نہیں اللہ کی عبادت کرنی ہے یہاں تک کہ موت نہ آ جائے بس موت تک کر لو اس کے بعد آسانی ہے اس کے بعد آرام ہے موت تک اللہ کی عبادت کر لو بس اعبد ربک حتی یاتیک الیقین یہ ہے ہمارے آج کے درس کا ایک بہت بنیادی بات جسے ہم سب کو یاد رکھنا ہے کہ اپنے آپ کو مینٹلی ٹیون کریں کہ میں صرف رمضان ختم ہونے تک نہیں عبادت کرنے والا ہوں میں اللہ کی عبادت کرنے تیار ہوں یہاں تک کا تب تک جب تک میں زندہ ہوں آگے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ رمضان ختم ہوتے ہی جو دین پر جمے ہوئے تھے وہ ڈھیلے پڑ جاتے ہیں تو آئیے ہم دیکھتے ہیں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا قل آمنت باللہ فاستقم
کہو میں اللہ پہ ایمان لے آیا پھر اس پر جم جاؤ یہ جم جاؤ اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل کون سے ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب الاعمال الی اللہ سب سے پسندیدہ عمل اللہ کے نزدیک ما دوی ما علیہ و ان قلا وہ جس پر دوام ہے ہمیشگی ہے کانسٹنسی ہے کنسسٹنٹلی ایک چیز کر رہا ہے چاہے تھوڑا سا کیوں نہ ہو جو بھی کر رہے ہیں تھوڑا بھی کر رہے ہیں لیکن جم کے کرو برابر سے کرو تو الحمدللہ نماز اللہ کی ایک نعمت ہے جو ہماری زندگیوں میں ہے تو ہم دیکھتے ہیں مومن بندہ اللہ سے ٹچ میں کیسے آتا ہے اللہ سے کلام کیسے کرتا ہے اللہ کے سب سے قریب کیسے ہوتا ہے ہم دیکھتے ہیں جب وہ نماز پڑھتا ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے ان بین رجلی و بین الشرک والکفر ترک الصلاۃ ایک شخص میں اور شرک اور کفر کے بیچ میں ایک چیز ہے نماز چھوڑ دینا یعنی اگر کوئی شخص نماز چھوڑ دے تو ایسا ہے جیسے کہ اس کے اور شرک اور کفر کے درمیان میں جو بیریئر تھا وہ نہیں رہا تو میرے بھائیوں میری بہنیں نماز اللہ کی نعمت ہے اللہ کا کلام قرآن پڑھنا اللہ کی نعمت ہے ذکر و اذکار کرنا اللہ کی نعمت ہے دعائیں کرنا اللہ کی نعمت ہے اللہ سے معافی مانگنا توبہ کرنا اللہ کی نعمت ہے یہ سب نعمتوں کو مت ضائع ہونے دینا یہ سب اللہ کے فضل و کرم سے زندگی میں آئی ہے رمضان میں اب اس کو آنے کے بعد جانے مت دو کیا ایسا ہم دنیاوی چیزوں میں کریں گے کہ آپ کو اس خزانہ مل گیا تو خزانہ ملنے کے بعد ایک مہینہ ختم ہوا بولے اب چھوڑ دو یہ سب خزانہ دے دو نہیں چاہیے مجھے میرے بھائی میری بہنیں یہ آخرت کا خزانہ ہے جو ہمیں دنیا میں بھی کام آئے گا آخرت میں بھی کام آئے گا یہ تمام چیزیں جو زندگی میں آئی ہوئی ہیں ان کو جانے مت دو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عمر سے کہا اور کتنی پیاری بات کہی صحیح بخاری کی حدیث ہے یا عبداللہ لا تکن مثل فلان اے عبداللہ فلاں کے جیسا تم مت بننا کانا یقوم اللیل فترک قیام اللیل وہ شخص قیام اللیل رات میں کیا کرتا تھا پھر اس نے قیام اللیل کرنا چھوڑ دیا مطلب قیام اللیل کیا پھر چھوڑ دیا مطلب کوئی اچھی چیز آئی اسے جانے مت دو تو میرے بھائی میری بہنیں آپ کی زندگی میں اس رمضان نے کیا کیا اچھی چیزیں لائی تھیں وہ آپ خود جانتے ہیں لیکن انہیں جانے مت دو جو اچھی چیز مل گئی وہ اللہ کی طرف سے نعمت ہے وہ نعمت کو ضائع مت ہونے دو پانے کے بعد چھوڑ مت دو بنانے کے بعد بگاڑ مت دو میرے بھائی میری بہنیں یہ مقصد رمضان کا ایسا نہیں تھا کہ بس تھوڑے دن کی دینداری تھوڑے دن کی دینداری پھر بے دینی تھوڑے دن اللہ کے راستے پر چلے اور بعد میں پھر سے جہنم کے راستے پر چلے گئے تھوڑے دن جنت کے راستے پر پھر 11 مہینے جہنم کے راستے پر پھر 1 مہینہ جنت کے راستے پر اس طرح سے ہم جنت نہیں پہنچیں گے جنت پہنچنے کے لیے اس پر جمنا ہوتا ہے قل آمنت باللہ کہو میں ایمان لے آیا اللہ پر فاستقم پھر اس کے بعد جم جاؤ ہلنا مت اس پر استقامت پالو کیونکہ اچھی چیز ہے صحیح چیز ہے یہ حق ہے یہ سچائی ہے یہی چیز تو کام آنے والی ہے قیامت کے دن یوم یفر المرء من اخی جس دن ایک شخص اپنے بھائی کو چھوڑ کے بھاگے گا وہ امہ و ابی اپنی والدہ کو چھوڑ کے بھاگے گا اپنے والد صاحب کو چھوڑ کے بھاگے گا وہ صاحبتہ و بنی اپنی بیوی کو شوہر کو وہ لوگ سب چھوڑ کے ایک دوسرے کو بھاگیں گے اپنی اولاد کو چھوڑ کے بھاگ جائیں گے سب کو نفسی سب کو خود کی پڑی ہوگی تو وہ دن یہ ساری نیکیاں ہمیں کام آئے گی یہ سارے نیک اعمال جو ہے نا وہ تب کام آنے والے ہیں جب سب چھوڑ دیے ہوں گے تو یہ ایک بہت اہم بات کہ نمبر 1 سیزنل عبادت نہیں نمبر 2 استقامت پا لینا جم جانا نمبر 3 نمازیں قائم رکھنا رمضان کے بعد میں بھی قائم رکھنا انشاءاللہ زندگی بھر قائم رکھنا اللہ کی عبادت تب تک کرنا ہے جب تک ہم زندہ ہے نمبر 4 دیکھا جاتا ہے کہ بہت سارے لوگ رمضان ختم ہوتی ہے تو قرآن لیتے ہیں اسے اچھے سے پیک کرتے ہیں بالکل گھر کے اوپر کے حصے میں رکھتے ہیں عزت و احترام کے طور پر گھر میں کبرڈ میں سب سے جو اونچا حصہ اچھے سے پیک کر کے رکھ دو اگلے رمضان نکالیں گے میرے بھائیوں میری بہنیں ایسے مت کرو قرآن اللہ کی کتاب ہے ہماری ہدایت کے لیے ھذا بلاغ للناس یہاں ایک پیغام ہے سارے انسانوں کے لیے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 52 ہے اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قرآن سے کیا ہوتا ہے زادت ہم ایمانا ایمان بڑھتا ہے ہمارا یہ رہنمائی ہے یہ ہدایت کی کتاب ہے یہ ہماری ہینڈ بک ہے یہ ہمیں اپنے ساتھ رکھنا ہے زندگی بھر ساتھ رکھنا ہے قرآن کو سینے میں رکھنا ہے قرآن کو زبان پہ رکھنا ہے قرآن کو دل میں رکھنا ہے قرآن پر ہمیں غور کرنا ہے لعلہم تتفکرون قرآن پر غور کرنا ہے اسے پیک کر کے ایسے مت رکھنا اوپر تو ایک ریکویسٹ ہے آپ کے بھائی آپ کے سامنے رکھ رہا ہے وہ یہ کہ اللہ کی کتاب زندگی بھر ہمارے لیے یہ قرآن سفارش کرے گا ہمارے لیے یہ روزہ سفارش کرے گا ہمارے لیے لیکن ہم ان سب کا حق ادا کریں اور قرآن کا حق ادا کریں ایسا نہ ہو جائے کہ کل قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم شکایت کریں گے آپ کو پتہ ہے
سورہ فرقان کی آیت ہے سورہ 25 آیت نمبر 30 کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شکایت کریں گے اِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَحْجُورًا، میری قوم نے تو قرآن کو ایک مذاق کی چیز سمجھ رکھا تھا، اس مذاق کی چیز ہے کیا کہ پیک کر کے اوپر رکھ دیتے ہو 11 مہینے بعد اتاروں گے؟ نہیں میرے بھائی، یہ اللہ نے ہدایت کے لیے بھیجا ہے، تو ایسے ہمیں نہیں کرنا چاہیے. اور ایک چیز دیکھی جاتی ہے کہ بہت سارے لوگ گانا بجانا، فلمیں اور غلط چیزوں کے اندر عید کے دن سے ہی شروع ہو جاتے ہیں، رمضان کے فوراً بعد فلموں میں جانے لگتے ہیں. کیا آپ کو یہ پتہ ہے یہ فلموں میں، یہ گانے بجانے میں ہمارے لیے کتنا بڑا نقصان ہے؟ ہم نے ایمان لایا اللہ پر، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کیا چیز سے ہمیں فائدہ ہوتا ہے، کیا چیز سے نقصان ہوتا ہے. تو یہ جو گانا بجانا ہے اس سے کیا ہوتا ہے؟ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، سنن ترمذی میں صحیح سند سے حدیث ہے، فی ھذہ الامہ قصف و مسخ و قذف، اس امت میں کچھ لوگوں کو زمین کے اندر دھسایا جائے گا، وہ مسخ، لوگوں کے چہرے بدل دیے جائیں گے، وہ قذف، ان پر پتھروں کی بارش ہو جائے گی. صحابہ نے جب سنا تو انہوں نے کہا متى ذاک یا رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کب ہونے والا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا زہرت القینات، جب گانے والیاں عام ہو جائے، والمعازف اور میوزیکل آلہ جو ہے نا، انسٹرومنٹس، جب وہ عام ہو جائے، وہ شربت الخمور اور شراب عام طور پر پیا جانے لگے، جب یہ تین ٹائپ کی چیزیں اس امت میں عام ہوگی تو یہ تین طرح کی سزائیں اللہ تعالیٰ نافذ کرے گا دنیا میں ہی. سنن ابو داؤد میں یہ حدیث صحیح سند سے ہمیں مل رہی ہے، سنن ترمذی میں بھی ہے. میرے بھائیوں، میری بہنیں، کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کو اتنی زیادہ شدت سے منع کیا وہ چیز ہم کریں گے، وہ بھی عید کے دن؟ کتنی جگہوں پر کیا ہوتا ہے، نوجوان متحرک ہو جاتے ہیں عید کے دن سے پہلے، چندہ جمع کرنے آتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم لوگ عید کے دن کا چندہ جمع کر رہے ہیں. بہت سارے لوگ دینی جذبے سے بولے عید کا چندہ ہے یہ لو بھائی، اور مل کر چندہ جمع کرتے ہیں. چندہ جمع کر کے کیا کرتے ہیں؟ بڑے بڑے لاؤڈ اسپیکر لگاتے ہیں. بڑے بڑے لاؤڈ اسپیکر لگا کر صبح صبح شروعات ہوتی ہے قوالی سے، اور تھوڑی دیر بعد قوالی تھوڑا 1-2-3 گھنٹے چلی، پھر اس کے بعد گانا بجانا شروع. فی ھذہ الامہ، اس امت میں قصف و مسخ و قذف، لوگ زمین میں دھسائے جائیں گے، چہرے بدل دیے جائیں گے، پتھروں کی بارش ہوگی. یہ کام عید کے دن، جو اس امت کا منانے والا دن ہے، جو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے انعام کے طور پر رکھا ہے، اس دن یہ کام کریں گے، اور وہ بھی عید منانے کے طور پر. میرے بھائیوں، میری بہنیں، ایسے چندوں میں کوئی تعاون نہیں کرنا چاہیے. قرآن کی آیت ہے سورہ مائدہ کی دوسری آیت، ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، گناہوں اور نافرمانی کے کاموں میں تعاون مت کرو، تعاونوا علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں تعاون کرو، ہمیں یہ سکھایا گیا ہے، اور گناہ اور نافرمانی کے کاموں میں تعاون مت کرو. تو میرے بھائیوں، میری بہنیں، اس میں ہمیں پیچھے رہنا چاہیے، روکنا چاہیے، سمجھانا چاہیے. اکثر کیا معاملہ ہے، یہ جو لوگ آتے ہیں نا، یہ جذبے والے لوگ ہوتے ہیں، لیکن انہیں معلومات نہیں ہوتی ہے. انہیں اگر پتہ چل جائے کہ دیکھو کتنا بڑا گناہ ہے، تم پورے علاقے کو گناہ میں ملوث کر رہے ہو، اس میں مت پڑو. اور یہ ہمارے یہاں عید منانے کا سسٹم بتایا گیا ہے، ہمیں عید کیسے منانا ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا، ہمیں ویسے عید منانا ہے. یہ جو عید منانے کے دوسرے طریقے لوگ نکالتے ہیں، ہمیں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ دوسرے مذہبوں کی مشابہت اختیار کرنا، یہ کوئی ضرورت نہیں ہے. من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا انہی میں سے ہے، سنن ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے. تو میرے بھائیوں، میری بہنیں، عید کا دن اللہ کے انعام کا دن ہے، ہم نے پورا مہینہ روزہ رکھا، اب ہمیں کیا ہونا چاہیے؟ بتایا آپ کو کہ کوئی بھی نیکی کرو تو نیکی کرنے کے آخری حصے میں اللہ سے معافی مانگنا چاہیے، اللہ سے توبہ کرنا چاہیے، اللہ سے قبولیت کی دعائیں کرنی چاہیے. ابراہیم علیہ السلام کعبہ بنا رہے ہیں، کعبہ، اور کیا دعا کر رہے ہیں؟ ربنا تقبل منا، اے اللہ ہم سے قبول کر لے، انک انت السمیع العلیم، تو سننے والا ہے، جاننے والا ہے. وتب علینا، ہمارے طرف ہے اللہ، تو پلٹ جا رہے، معاف کر دے، ہمیں رحم کر دے. انک انت التواب الرحیم، یقیناً تو معاف کرنے والا، بار بار پلٹنے والا، رحم کرنے والا ہے. تو ہونا کیا چاہیے؟ یہ آخری حصے میں ہمیں تو اللہ سے معافی مانگنا چاہیے، اور عید کے دن، یہ دن ہمیں اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تو قبول کر لے، قبول کر لے، کیونکہ نیکی تو کیے، لیکن نیکی قبول کرنا اللہ کے ہاتھ میں ہے. یہ نیکی کر کے کوئی فائدہ نہیں جب تک وہ قبول نہ ہو جائے، اور اس کی قبولیت اصل بات ہے. کوئی تعجب کی بات نہیں ہے کہ ہم دیکھتے ہیں صحابہ اکرام کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ لوگ ایک دوسرے سے یہاں تک آ کے عید بھی ملتے تو یہ دعا دیتے تھے ایک دوسرے کو، تقبل اللہ منا و منکم، اللہ قبول کر لے تم سے اور ہم سے، قبولیت اصل چیز ہے. تو یہ قبولیت کے دن، جس دن ہم ایک دوسرے کے لیے قبولیت کی دعائیں کریں، وہ دن کیا گانا بجانا کریں گے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری ہماری بہنیں عید کے دن اچھے کپڑے بناتی ہیں اور اچھے کپڑے پہنتی ہیں، تو وہ چاہتی ہیں کہ یہ کپڑے دیکھے بھی کوئی، اور اسی وجہ سے دیکھا جاتا ہے کہ عید کے دن بہت بے پردگی بھی ہوتی ہے،
جو ہمارے انعام کا دن ہے، جو ہمارے منانے کا دن ہے، اللہ نے ہمارے لیے مقرر کیا، کیا اس دن ہم اللہ کی نافرمانی کریں گے؟ تو میں اپنی بہنوں کو ابھاروں گا کہ اللہ تعالیٰ کی بندیوں سے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، کیا چاہتا ہے؟ جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں بتایا کہ یا ایھا النبی، اے نبی، قل لازواجک، اپنی بیویوں سے کہہ دو، وہ بناتک، اپنی بیٹیوں سے، وہ نساء المومنین، اور مومنہ عورتوں سے، یدنین علیہن من جلابیبہن، کہ جب وہ اپنے گھروں کے باہر جائیں تو اپنے جلباب کو، اپنے آؤٹر گارمنٹ یعنی اپنے برخوں کو پہن لے، ذالک ادنا ان یرفنا، یہ بہتر ہے ان کے لیے کہ وہ پہچانی جائیں، فلا یزینا، اور پریشان نہ کی جائیں۔ اللہ رب العالمین نے عزت رکھی مومنہ عورتوں کے لیے ان کے حجاب میں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، سورہ نور میں سورہ 24 آیت نمبر 31، قل للمومناتی، کہہ دو مومنہ عورتوں سے، قل للمومناتی یغددن من ابصارہن ویحفظن فروجہن، کہ وہ اپنی نظروں کو نیچی رکھیں، اپنی پاکیزگی کی حفاظت کریں، ولا یبدین زینتہن، اور اپنی خوبصورتی کو ظاہر نہ ہونے دیں، الا ما ظہر منہا، سوائے وہ جو ظاہر ہو جائے، ولا یبدین زینتہن الا لبولتہن، اور اپنی خوبصورتی کو ظاہر نہ ہونے دیں سوائے اپنے شوہروں کے سامنے، او آبائہن، ان کے والد کے سامنے۔ اور پھر محرم کی لسٹ دی گئی ہے جن کے سامنے وہ اپنی خوبصورتی کو ظاہر کر سکتے ہیں۔ تو ہم اپنی بہنوں سے کہتے ہیں کہ دیکھیے، جو چیز اللہ ناپسند کرتا ہے وہ نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ اپنی مومنہ بندیوں سے یہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی خوبصورتی کو ظاہر نہ کریں، نہ محرم مردوں کے سامنے۔ تو یہ چیز کا وہ خیال رکھیں۔ الحمدللہ عورتیں آپس میں جب حجاب کا انتظام ہو تو وہ کر سکتی ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طرح دیکھا جاتا ہے کہ بہت سارے لوگ عید کے دن ہاتھ جب ملاتے ہیں تو بہت سارے لوگوں میں یہ بھی کلچر چلتا ہے کہ مرد عورتوں سے بھی ہاتھ ملاتے ہیں، اور عورتوں سے ہاتھ ملانا یہ چیز ملتی ہے۔ تو میں آپ کو ایک حدیث بتانا چاہتا ہوں۔ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کسی کے سر میں لوہے کی سوئی ڈال دی جائے، خیر اللہ، بہتر ہے اس کے لیے، بنسبت اس کے کہ وہ کسی ایسی عورت کو چھوئے جو اس کے لیے حلال نہیں ہے۔ جو عورت کو چھونا حلال نہیں ہے، اس کو چھونے سے بہتر ہے کہ سر میں لوہے کی سوئی ڈال دی جائے۔ یہ حدیث ہمیں صحیح الجامع میں ملتی ہے، سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے۔ تو یہ بات کا خیال رکھیں کہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں پسند کرتا۔ جو اسلام کا دائرہ ہے، جو اللہ تعالیٰ نے بتایا، جو ہمارے بھلے کے لیے ہے، جو ایک بہتر دنیا کے لیے، بہتر آخرت کے لیے ہے، ہمیں اس دائرے میں سرنڈر ہو کر جینا چاہیے۔ یہی تو رمضان کی ٹریننگ تھی۔ کیا ٹریننگ پائے؟ رمضان میں یہی تو ٹریننگ تھی کہ کھانا چھوڑ دیے اللہ کے لیے، پانی چھوڑ دیے اللہ کے لیے، حلال ہونے کے باوجود چھوڑ دیے۔ کیوں؟ اللہ کا حکم تھا۔ تو جب اللہ کے لیے حلال چھوڑ سکتے ہیں تو جو اللہ نے منع کیا وہ نہیں چھوڑ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ سب چیزوں پر عمل کرنا ہے، ان باتوں کا انشاءاللہ خیال رکھنا ہے۔ اب عید کے دن کے تعلق سے چند باتیں ہم دیکھیں گے۔ عید کے دن کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دو عیدیں جو ہمارے لیے مقرر کی ہے، یہ ہمارے لیے الحمدللہ ایک انعام کا دن ہے، ہمارے لیے منانے والا دن ہے، اور منانے کے اندر اسلام کے دائرے میں رہ کر، جو شریعت کا دائرہ ہے اس دائرے میں رہ کر۔ عید الفطر کے تعلق سے ہم انشاءاللہ اب دیکھتے ہیں۔ عید الفطر جو عید ہے، رمضان کے بعد کی عید جو ایک شوال کے دن ہوتی ہے، اس کے احکام کے تعلق سے سب سے پہلی بات کہ ہم دیکھتے ہیں کہ عید کی نماز کے لیے جانا الحمدللہ مقرر کیا گیا ہے ہمارے لیے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے لیے عید کے دن کا خاص غسل لینا اور پھر جانا، یہ الحمدللہ سنت ہے۔ جیسے علی رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ میں اس غسل کے تعلق سے پوچھتا ہوں، الغسل الذی هو الغسل، جو خصوصی غسل ہے، تو انہوں نے بتایا وہ جمعہ کے دن ہے، عرفہ کے دن ہے، اور دونوں عیدوں کے دن ہے۔ تو عید کے دن کا غسل لینا الحمدللہ مستحب ہے۔ پھر جو کپڑے ہمارے پاس ہے ان میں سے جو اچھے کپڑے پہنے، جیسے عمر رضی اللہ عنہ نے ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ریشم کا لباس ہدیے میں دیتے ہوئے کہا، تجمل بہا فی العید والوفود، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کو یہ دے رہا ہوں تاکہ آپ اس سے خوبصورتی اختیار کریں عید کے دن، اور جب وفود آپ کے پاس، جب لوگ ملنے ڈیلیگیشنز آتے ہیں، وفد آتے ہیں، تو ان سے ملتے وقت تاکہ آپ یہ پہنو۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو انہیں کریکٹ کیا وہ اس چیز کے تعلق سے سدھارا کہ نہیں، ریشم پہننا منع ہے، لیکن یہ چیز کے تعلق سے نہیں کہا کہ نہیں، عید کے دن خاص اچھے کپڑے نہیں پہنے جا سکتے۔ تو جو آپ کے پاس کپڑے ہیں، جیسے ہمیں انس رضی اللہ عنہ، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما، ان کے تعلق سے ملتا ہے کہ ان کے پاس جو کپڑے ہوتے ہیں ان میں اچھے کپڑے وہ پہنتے۔ تو آپ کے پاس جو بھی کپڑے ہیں ان میں اچھے کپڑے الحمدللہ پہنیے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں عید الفطر کی ایک بہت پیاری سنت ہے، اور وہ یہ سنت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز کے لیے نہیں جاتے یہاں تک کہ کچھ کھجور نہ کھا لیتے، اب پورا مہینہ روزہ رکھے، عید کے دن ایسی فیلنگ نہیں آنی چاہیے میں روزے سے ہوں، عید کے دن کھجور کھا لینا چاہیے اور کچھ کھا پی کے نکلنا چاہیے تاکہ یہ احساس ہو کہ میں روزے سے
نہیں ہوں الحمدللہ. سنت یہ ہے کھا کر جانا عید کی نماز کے لیے. ظاہر سی بات ہے جب عید کی نماز کا خیال رکھ رہے ہیں تو آپ کی پانچ وقتوں کی نمازوں کافی خیال رکھنا ہے, فجر کی نماز نہیں مس کرنی ہے, اور عید کے دن یہ سب تمام چیزوں میں غفلت نہیں برتنی. اللہ تعالیٰ نے جو احکام جو چیز ہم پر فرض کی وہ فرائض پورا کرنے میں پیچھے نہیں رہنا ہے. عید کی نماز کے لیے نکلتے ٹائم پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تکبیرات کہنا شروع کرتے, اور الحمد للہ جو عید کے دن کی تکبیرات ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد, یہ چیز ہمیں کہنا ملتا ہے یہاں تک کہ مصلی تک نہ پہنچ جائے, یعنی نماز کے لیے جو عید گاہ ہے وہاں تک نہ پہنچ جائے. جب وہاں پہنچ جاتے ہیں تو نماز کے لیے جب کھڑے ہوتے ہیں وہاں سے وہ چیز ختم ہو جاتی ہے, رک جاتی ہے. اسی طرح ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت ہے کہ جاتے اور آتے ٹائم پر خالفت طریق, نبی صلی اللہ علیہ وسلم راستہ بدلا کرتے تھے. میرے بھائیوں میرے بہنیں, میں آپ کو ایک ایسی سنت, بلکہ ایک ایسی سنت جس پر حکم ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, یعنی کہ واجب ہے, کہ تعلق سے بتانا چاہتا ہوں, جو ہم سب کو کوشش کرنا چاہیے کہ وہ سنت کو ہم زندہ کریں. صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ ام عطیہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, امرنا, ہمیں حکم دیا گیا تھا, امرنا ان نخرج الحیدہ وزوات الخدور یوم العید, کہ ہمیں حکم دیا گیا تھا کہ ہماری عورتوں میں جو عورتیں حیض تک پہنچ گئی ہیں وہ عورتوں کو, اور زوات الخدور یعنی جو لڑکیاں ہیں جو چادر میں رہتی ہیں, زوات الخدور وہ سب کو لے کر ہم نکلیں. یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی کے پاس جلباب نہ ہو, اگر اس کے پاس برقعہ نہ ہو پہننے کے لیے تو وہ کیا کرے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسے چاہیے کہ اپنے ساتھی کے پاس سے لے لے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں تک کا حکم دیا گیا اور ساری عورتوں کو بھی عید کی نماز کے لیے لے جانا ہمیں ملتا ہے, تو ہمیں یہ چاہیے کہ اس حکم پر بھی ہم عمل کریں, اس کو بھی زندہ کریں. کیسے ہوگا؟ عید کی نمازوں میں الحمدللہ ہمیں جہاں جہاں پر اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے وہاں یہ انتظام کرنا چاہیے کہ عید گاہ میں نماز ہو. یہ سنت ہے کہ عید گاہ میں سب جگہ سے مسلمان جمع ہو, اور جمع ہو کر عورتیں بھی آئیں, عورتوں کے لیے بھی انتظام ہو, الگ جگہ انتظام ہو. اور اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ حائضہ عورتیں بھی جاتی تھیں لیکن وہ لوگ مصلی یعنی نماز کے ایریا سے الگ رہتی تھی, لیکن تکبیرات میں شریک رہتی تھیں, دعاؤں میں شریک رہتی تھیں, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے عورتوں کو بھی بہت ضرورت ہے نصیحت کی, یاد دہانی کی. ہاں, عورتیں جب جائیں تو انہیں برقعے میں جانا چاہیے, انہیں عطر نہیں, پرفیوم نہیں لگانا چاہیے, کیونکہ منع ہے یہ, اور اس تعلق سے بہت سخت حدیثیں ہیں. تو یہ تمام چیزوں کا خیال بھی رکھنا چاہیے. عید کے دن ایک بات یہ بھی خیال رکھنا چاہیے کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ دونوں عیدوں میں روزہ رکھنا منع ہے. تو یہ تمام چیزیں ہم نے دیکھی. میرے بھائیوں میری بہنیں, آخر میں سوال یہ ہے کہ یہ پوری رمضان کی ٹریننگ الحمدللہ تکمیل تک پہنچ رہی ہے, ختم ہو رہی ہے, لیکن اس سے جو مقصد حاصل کرنا تھا وہ مقصد حاصل کرنے میں ہم کامیاب ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں؟ وہ مقصد کیا ہے؟ وہ مقصد ہے ہماری مغفرت, وہ مقصد ہے کہ ہم اتقا من النار, جہنم کی آنکھ سے بچ جائیں, آزاد ہو جائیں, وہ مقصد ہے کہ ہم جنت کو پا لیں, وہ مقصد ہے کہ ہم تقوی سیکھ لیں جو تقوی ہمیں جنت تک پہنچائے گا انشاءاللہ. تو میرے بھائیوں میری بہنیں, جو جو اچھی چیزیں حاصل ہوئی ہے اسے ضائع ہونے سے بچانا ہے. آگے کی زندگی ہمیں ایسی گزارنی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے پاس جب ہم پہنچیں تو اس رمضان کے تعلق سے یہی بات ہو کہ یہ زندگی کا ایک ٹرننگ پوائنٹ رہی, یہ زندگی کے اندر ایک اچھا ڈائریکشن دینے والی رمضان بنی. میرے بھائیوں میری بہنیں, اگلی رمضان کی کوئی گارنٹی نہیں ہے, الحمدللہ یہ رمضان تو تقریباً مل چکی ہے, اور اس رمضان سے جو ہم نے لیسن سیکھا, جو بات ہم نے سیکھی, جو پیغام ہم نے سیکھا, وہ پیغام لے کر آگے کی زندگی گزارنی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسلام دین پر قائم رہ کر اسی پر خاتمہ پانے کی توفیق دے. آمین. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.